बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस नशिस्त में माल कमाने का और माल बढ़ाने का जो कुरानी नुस्खा है, इस पर हम थोड़ी सी रोशनी डालेंगे और रहनुमाई हासिल करने की कोशिश करेंगे कि कुरान इस पर हमें क्या रहनुमाई फराहम करता है कि ज्यादा से ज्यादा अपने माल को कैसे बढ़ाया जा सकता है। क्योंकि जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि हर इंसान इसी चक्कर में है कि ज्यादा से ज्यादा माल और दौलत इकट्ठी कर ली जाए। आइए आज कुरान से रहनुमाई लेते हैं कि कुरान अपने माल को बढ़ाने का नुस्खा क्या बताता है। नाज़रीन मुकर्रम, याद रखें कि कुरान ने जा बजा, मैं अगर ये बात कहूं तो शायद गलत नहीं होगी, 20 मकामात पर इस बात की तरफ मुतवज्जे किया है कि तुम्हारे माल में इजाफा कैसे हो सकता है। और वो माल में इजाफा करने का जो कुरानी नुस्खा है वो एक ही है कि अल्लाह के दिए हुए माल में से अल्लाह ने ज्यादा दिया है तो ज्यादा, थोड़ा दिया है तो थोड़ा, जितनी अल्लाह ने तौफीक दी है उसके दिए हुए माल में से उसकी गरीब मखलूक पर अगर इंसान खर्च करे तो इस खर्च करने से जितना माल बढ़ता है शायद किसी और तरीके से माल नहीं बढ़ सकता। आइए इस पर हम कुरान से रहनुमाई हासिल करते हैं। अल्लाह की राह में देने के लिए मुख्तलिफ अल्फाज हैं जो इस्तेमाल होते हैं, जैसे ज़कात है, खैरात है, सदकात है, दान है। ये मुतरादिफुल मानी अल्फाज हैं और ये इसी अल्लाह की राह में खर्च करने के इन्फाक के मानों में इस्तेमाल होते हैं। हर ज़कात सदका है मगर हर सदका ज़कात नहीं है। हर ज़कात खैरात है मगर हर खैरात ज़कात नहीं है। कुछ सदकात वाजिबा होती हैं, कुछ सदकात नाफिला होती हैं। मेरा मकसूद खा वो वाजिबा हो या नाफिला हो, हर दो सूरतों में जब भी आप अल्लाह की राह में खर्च करेंगे, जब भी उसकी गरीब मखलूक पर खर्च करेंगे, तो आपके खर्च करने के सदके अल्लाह आपके माल को वो नमू अता करेगा, उसमें वो बरकत अता कर देगा, उसको इतना बढ़ा देगा जो हमारे वाहमो गमान में भी नहीं है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह बकरा में एक मकाम पर इरशाद फरमाया, मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह कमसली हब्बा। फरमाया वो लोग जो मेरी राह में खर्च करते हैं, उन खर्च करने वालों की मिसाल ऐसे है कमसली हब्बा, कि जैसे तुम एक दाना जमीन में बोते हो, अम्बतत सबअ सनाबिला, तो उस एक दाने में से फिर 7 बालियां निकलती हैं, फी कुल्ली सुंबुलतिन मिअतु हब्बा, और एक एक बाली में फिर 100 दाना पैदा हो जाता है। तो बारी ताला मिसाल देकर बाकायदा हमें समझा रहे हैं, हम नादानों को इस बात की तरफ मुतवज्जे कर रहे हैं, कितना आसान फहम करके बारी ताला समझा रहे हैं। फरमाया तुम समझते हो कि अगर अपने माल में से खर्च कर दोगे, मेरी गरीब मखलूक को दे दोगे, माल की ज़कात निकाल दोगे तो शायद माल कम हो जाएगा। फरमाया नहीं, मैं खुदा तुम्हें एक आसान मिसाल देके समझाता हूं। तुम रोज अपनी आंखों से देखते हो कि तुम एक दाना जमीन में बोते हो, उस एक दाने में से 7 बालियां निकलती हैं, हर बाली में 100 दाना पैदा हो जाता है। तो फरमाया जिस तरह एक दाने से मैं 100 दाना पैदा कर देता हूं, इसी तरह जो मेरी राह में खर्च करता है, अगर वो 1 रुपया खर्च करेगा तो मैं खुदा इसी दुनिया में उसे 700 गुना बढ़ाकर अदा कर दूंगा। उसके देने के मुख्तलिफ पैमाने हैं। कभी वो 10 गुना अता करता है, फरमाया मन जाअ बिल हसना फलहु अशरु अमसालिहा। फरमाया जो मेरी राह में एक नेकी लेकर आएगा, मैं उसको 10 गुना बढ़ाकर अता करूंगा। कहीं 70 गुना का जिक्र मिलता है, कहीं 700 गुना का मिलता है। और सूरह बकरा की इसी आयत में 700 गुना की बात करने के बाद बारी ताला ने आगे फरमाया वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा। 700 गुना तो क्या, अगर मैं करम करने पर आ जाऊं तो किसी के लिए उस 700 गुना को भी मजीद बढ़ा देता हूं, उसको भी डबल ट्रिपल कर देता हूं, कई गुना उसको भी बढ़ा देता हूं। मौला कैसे बढ़ा देता है? फरमाया वल्लाहु वासिउन अलीम। जानते नहीं हो मैं अल्लाह बड़ी वसातों वाला हूं, मेरे खजानों में कोई कमी नहीं है, और मैं जानने वाला हूं कि कौन कितनी इखलास नियत के साथ दे रहा है। तो जो शख्स जितना इखलास नियत के साथ देता है, अल्लाह उतने गुना ही उसके माल में इजाफा फरमा देता है। इसी सूरह बकरा की आयत नंबर 245 में बारी ताला ने एक और अंदाज में बात की। फरमाया मैं युकरिदुल्लाह कर्दन हसना, कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे दे। कुर्बान जाए उस मौला की शान पर, सब कुछ दिया हुआ भी उसी का है और सब कुछ देकर फिर बंदे को कहता है कि कोई है
جو میرے دیے ہوئے رزق میں سے مجھے کچھ دے دے۔ مولا تجھے قرض کی ضرورت کہاں پڑ گئی؟ فرمایا مجھے ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے مال کا محتاج نہیں ہوں، تو مولا پھر قرض کیوں مانگتا ہے؟ فرمایا مانگتا اس لیے ہوں کہ بندے اس میں بھی خیر تیری ہے، بھلا تیرا ہے۔ مولا وہ خیر کا پہلو کون سا ہے؟ فرمایا بندے جب تو میری راہ میں خرچ کرے گا، میری غریب مخلوق پر اپنا مال محنت سے کمایا ہوا جو حقیقت میں میرا ہی دیا ہوا ہے، فرمایا جب اس مال کو خرچ کرے گا تو باری تعالیٰ نے اسی آیت میں آگے فرمایا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ اضعافا کثیرا، جو مجھے قرض حسنہ دے گا فرمایا اس بندے کا وہ مال کئی گنا اس کے لیے بڑھا کر میں اسے واپس پلٹا دوں گا۔ یہاں باری تعالیٰ نے فَيُضَاعِفَهُ لَهُ اضعافا کثیرا فرمایا کثیر مرتبہ بڑھا کے عطا کر دوں گا۔ شاید میرے سننے والے اپنے ذہن میں اس خیال کو لائیں کہ یہ تو یضاعف کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اضعاف کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ جب ہم چھوٹی کلاسوں میں یہ تیسری چوتھی کلاس میں پڑھا کرتے تھے تو میتھمیٹکس کی جو کتاب ہوتی تھی اس میں اردو میں ٹرم استعمال ہوتی تھی ذو اضعاف اقل۔ اس وقت تو ہمیں اس کا سمجھ نہیں آتا تھا کہ معنی کیا بنتا تھا۔ ذو کا معنی ہوتا ہے مشترک، اضعاف کا معنی ہوتا ہے کہ جیسے 3 ہے تو 3 کے اضعاف بنیں گے، پھر 6، پھر 9، پھر 12، پھر 15، پھر 18، ایسے چلتا چلا جائے گا۔ اور اقل کا مطلب ہوتا ہے کم سے کم۔ وہ 3-4 مختلف عدد ہوتے تھے، جیسے 3 آ گیا، پھر 9 آ گیا، پھر 15 آ گیا، تو اس کا ذو اضعاف اقل جب نکالتے تھے تو وہ ان کا اضعاف، وہ عدد جو ان سب کا یعنی مشترکہ بن جاتا تھا، مثلا 3 ہے، 9 ہے، 15 ہے، تو ان کا جب ہم ذو اضعاف اقل نکالیں گے تو وہ کیا بنے گا؟ وہ کم و بیش جب نکالنے کا ایک فارمولا ہوتا تھا تو وہ جا کر بنے گا 45، کیونکہ 45 کو جب 15 پر تقسیم کریں گے تو وہ 15 پر بھی پورا پورا تقسیم ہو جائے گا، 9 پر بھی پورا تقسیم ہو جائے گا، 3 پر بھی پورا تقسیم ہو جائے گا، تو کم سے کم یہ عدد ہوتا ہے۔ تو میں صرف اضعاف کا آپ کو ایک معنی بتانا چاہ رہا تھا کہ اضعاف کا معنی یہ ہوتا ہے کہ پھر اس کو ملٹیپلائی کرتے چلے جائیں، 2 گنا، پھر 3 گنا، پھر 4 گنا، پھر 5 گنا۔ اور باری تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو میری راہ میں دیتا ہے، مجھے قرض حسنہ دیتا ہے، میں اس کو 2، 3، 4 مرتبہ بڑھا کر نہیں دیتا۔ تو بولا کتنی مرتبہ؟ فرمایا اضعافا کثیرا، کثیر مرتبہ اس کو بڑھا کر ملٹیپلائی کر کے تمہیں واپس پلٹا دوں گا۔ اب اللہ نے کثیر کا لفظ استعمال کیا ہے، اس کے کثیر کا اگر اندازہ کرنا ہو تو آپ ذرا سوچیں، یہ جو دنیا ہے، کائنات ہے، اس کے لیے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا متاع قلیل، فرمایا یہ دنیا ایک متاع قلیل ہے، مگر وہ دنیا جس کو متاع قلیل قرار دیا، باری تعالیٰ نے اس کی نسبت ذکر فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، فرمایا یہ دنیا جو ایک متاع قلیل ہے، اس متاع قلیل کے اندر بھی میری نعمتیں اتنی ہیں کہ اگر تم میری نعمتوں کو گننا چاہو تو تم شمار نہیں کر سکتے۔ تو ناظرین مکرم ذرا چشم تصور میں لائیں، ارے جس کے قلیل کا یہ عالم ہو کہ تم شمار نہ کر سکو، تو چشم تصور میں لائیں پھر اس کے کثیر کا عالم کیا ہوگا۔ اور قربان جائیں، باری تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو میری راہ میں دیتا ہے، مجھے قرض حسنہ دیتا ہے، تو میں خدا کو 2، 3، 4، 5 مرتبہ بڑھا کر نہیں، فرمایا کثیر مرتبہ بڑھا کر اسے عطا کرتا ہوں۔ اور جس کثیر کا انسانی عقل اندازہ بھی نہ کر سکے تو سوچیں وہ کتنے گنا بڑھا کر اللہ عطا کرتا ہوگا۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی شخص اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو اللہ کی راہ میں دینے سے مال کم نہیں ہوتا بلکہ مال بڑھ جاتا ہے۔ آپ کبھی سورہ روم کو پڑھیں، اس کی آیت نمبر 39 میں باری تعالیٰ نے باقاعدہ زکوٰۃ کا نام لے کر یہی بات کی، فرمایا وَمَا آتَيْتُم مِّن زَکَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ، فرمایا جب تم اپنے مالوں میں سے زکوٰۃ دیتے ہو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے، تو آگے فرمایا فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ، یہ زکوٰۃ دینے والے ہی حقیقت میں وہ لوگ ہیں جو اپنے مالوں کو بڑھانے والے ہیں۔ تو ناظرین مکرم، آج کی گفتگو میں جو میں بات آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں، خدا کرے کہ اللہ کی اس بات پر ہمارا ایمان پختہ ہو جائے، ہمارا یقین کامل ہو جائے کہ اللہ کی راہ میں دینے سے مال کم نہیں ہوتا بلکہ مال بڑھتا ہے، اور پھر اللہ وہاں سے انسان کے لیے برکت کے دروازے کھول دیتا ہے جو انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ تو ناظرین مکرم، ہمیں اللہ کی ان بیان کردہ باتوں کو اپنے من میں جگہ دے کر ان پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے،
اور یہ جو ہم مال کمانے کے لیے مارے مارے پھرتے ہیں، اگر چاہتے ہیں کہ ہم مٹی کو بھی ہاتھ لگائیں وہ سونا بن جائے، جس کاروبار میں ہم قدم رکھیں اللہ اس میں برکتیں عطا کرتا چلا جائے، تو پھر اس کمائے ہوئے مال میں سے اللہ کی راہ میں دینے والے بن جاؤ، پھر اللہ آپ کو وہ کچھ عطا کرے گا جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں صحیح معنوں میں ان باتوں کو سمجھ کر ان پر ایمان لانے کی اور اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا